ताबूत सकीना दरअसल शमशाद की लकड़ी से बना हुआ एक संदूक था जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था और पूरी जिंदगी हजरत आदम के पास रखा और बाद में आपकी औलादों को मिलता रहा, यहाँ तक कि ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आया। बाद में ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया जिसमें वो अपना खास सामान और तौरात शरीफ के नुस्खे रखा करते थे। ये नहायत ही मुकद्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल अगर दुश्मनों से जंग करते और उनको शिकस्त का डर होता तो वो इस संदूक को आगे रखते दुआएं किया करते थे। उस वक्त इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता कि इसराइलियों के दिलों को चैन और सुकून हासिल होता। लेकिन जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्वस हुए, उन लोगों में सरकशी और जुल्म जबर आम हो गया, तो उनकी उन बदअमालियों की वजह से कौमे अमालका ने उन पर हमला कर दिया। उन्होंने उनका कत्ले आम शुरू कर दिया और उनकी तमाम तर बस्तियों को निस्तो नाबूद कर डाला और साथ ही साथ अमालका के लोग संदूक को भी उठा के ले गए और ले जाकर उसे निजास्तों के कूड़े में फेंक दिया। लेकिन इस बेअदबी की वजह से कौमे अमालका तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो गए और उनके 5 शहर वीरान हो गए। जब उनको इस बात का इल्म हुआ कि ताबूत सकीना को निजास्तों के ढेर में फेंकने से ही इस अजाब का नज़ूल हुआ है, तो उस कौम की आंखें खुल गईं। लिहाजा उस कौम ने ताबूत सकीना को तलाश किया और उसे बैलगाड़ी पर रखकर बनी इसराइल की तरफ हाँक दिया। उस वक्त अल्लाह पाक ने 4 फरिश्तों को भेजा जो इस संदूक को उठाकर बनी इसराइल के नबी शमूएल अलैहिस्सलाम के पास लाए। ताबूत वापस आते ही बनी इसराइल पर दोबारा नेमतें नाजिल होने लगी और वो फिर से ताकतवर बन गए। जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत आई तो उन्होंने यरूशलेम में एक खेमा लगाया और उस जगह अल्लाह का एक घर बनाया। ये इबादत खाना ऐन उसी मुकाम पर था जहां आज मस्जिद अक्सा है। ये आलीशान घर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में मुकम्मल हुआ, जिसे हैकल सुलेमानी का नाम दिया जाता है। इस घर की तामीर के साथ ताबूत सकीना को इस घर में पूरे एहतराम के साथ रख दिया गया। उस ताबूत को हैकल के अंदर एक अलहदा कमरे में रखा गया था जिसे यहूदी हॉलीज ऑफ हॉलीज कहते हैं। ताबूत सकीना के अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, मनुसलवा और बहुत सारे अंबिया इकराम के तबरुकात मौजूद थे। एक लंबा अरसा गुजरने के बाद यहूदियों के अंदर दोबारा शिर्क व बिद्दत और जुल्म आम हुआ और जब उन्होंने अल्लाह के सच्चे पैगंबरों को कत्ल आम करना शुरू किया तो बतौर अजाब साल 586 कब्ल मसीह में बाबुल के बादशाह बुख्तनसर ने यरूशलेम पर एक तबाहकुन हमला किया। उसने इसराइलियों की दोनों रियासतों को तकरीबन मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और उनके हैकल में आग लगा दी गई और इसी जंगो जदल के बीच ताबूत सकीना कहीं गायब हो गया और आज तक ना ही इसका कोई सुराग मिल सका। यहूदी आर्कियोलॉजिस्ट सर्च के बहाने दुनिया भर में आज इस ताबूत की तलाश कर रहे हैं। दरअसल ये मुबारक संदूक यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम तीनों मज़हब के मानने वालों के लिए बराबर अहमियत रखता है और तीनों इब्राहिमी मज़हब का ये अकीदा है कि जिसके पास भी ये ताबूत होगा वो कौम दुनिया पर राज करेगी। इसलिए तारीख में कई हुक्मरानों और कौमों ने उस ताबूत को तलाश करने की कोशिश की। बनी इसराइल और हैकल की तबाही का वाकया सिर्फ तौरात और इंजील की कहानियां नहीं हैं, बल्कि इस जंग की आज आर्कियोलॉजिस्ट एविडेंस भी मिलती है। ज्यादातर हिस्टोरियंस ये मानते हैं जब बाबली फौज यरूशलेम पर यहूदियों के हैकल सुलेमानी पर हमला कर रही थी तब आर्क ऑफ कॉवेनेंट को छुपाने के लिए यहूदियों के पास ज्यादा वक्त नहीं था। उन्होंने ताबूत को उस हैकल से निकाला और ढोना शुरू कर दिया, लेकिन शायद वो इसे ज्यादा दूर ना ले जा सके और यरूशलेम के पास ही कहीं आसपास बाहर रख दिया। साल 2007 में आर्कियोलॉजिस्ट रोनी रीच की एक टीम ने यरूशलेम में एक खुफिया सुरंग की खोज की जो टेम्पल माउंट से होते हुए शहर से बाहर जाती है। उस सुरंग की दीवारें तकरीबन 10 फुट ऊंची थी। ये सुरंग शहर की दीवारों के नीचे से किब्रोन घाटी तक जाती है। ये सुरंग ताबूत की कहानी और बाइबल के वाकयात को जोड़ने का काम करती है, जबकि यहूदियों की एक तारीखी किताब द बुक ऑफ मकाबीस बताती है कि नबी यिर्मयाह अलैहिस्सलाम ने ताबूत और हैकल के खजानों को लेकर यरूशलेम शहर से बाहर चले गए थे। लेकिन अगर वाकई में यिर्मयाह नबी और उनके साथियों ने ताबूत को यरूशलेम शहर से बाहर निकाल दिया था
تو اس جگہ سے وہ تابوت آخر کہاں لے گئے؟ تابوت کی کھوج کرنے والے ایک ایکسپرٹ جم بیرفیلڈ کے مطابق اس بات کا صرف ایک ممکن جواب ہے کہ کبرون گھاٹی مشرق کی طرف جاتی ہے اور پھر اس کی شاخیں قمران ندی میں گرتی ہیں۔ قمران اس لیے مشہور ہے کہ وہی موجود ایک کسی غار میں ڈیڈ سی سکرولز یعنی دا بک آف اینوک کے اصل نسخے اسی جگہ سے ملے تھے، جن کا یہ ماننا ہے کہ اسی گھاٹی کے کہیں کسی حصے میں تابوت سکینہ محفوظ ہے۔ تابوت سکینہ کا ایک تاریخی سراغ ایتھوپیا یعنی حبشہ سے بھی جا کے ملتا ہے۔ مورخین نے لکھا ہے کہ زمانے قدیم میں مینالیت نامی بادشاہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعلیمات کو قبول کیا تھا، اور اسی بادشاہ نے بک نصر کے یروشلم پر حملے کے وقت تابوت سکینہ کو بچا کر ایتھوپیا لے جانے میں کامیاب ہوا تھا۔ ایتھوپیا جاتے وقت اس نے ایک نقلی صندوق جو تابوت سکینہ سے مشابہ تھی یروشلم میں ہی چھوڑ دیا تھا، جسے ریپلیکا کہتے ہیں، اور اصل تابوت کو حبشہ کے ایک گرجا گھر میں حفاظت کے ساتھ رکھ دیا گیا تھا۔ ایک مشہور کتاب کیبرا ناس سے بتاتی ہے کہ ملک اول کے زمانے سے ہی حبشی لوگ سال میں تقریباً 4 مرتبہ اس صندوق کو باہر نکالتے اور عبادت کیا کرتے تھے۔ آج بھی ایتھوپیا کی آرتھوڈوکس چرچ یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ان کے پاس ہی اصل تابوت سکینہ محفوظ ہے۔ کچھ ایکسپرٹس یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ 15ویں صدی میں مسیحیوں کی خفیہ شیطانی تنظیم صلیبیوں کے ہاتھوں چلا گیا تھا، اور صلیبی جنگیوں کی فتح کے بعد نائٹ ٹیمپلرز نے اس تابوت کو یروشلم سے نکال کر فرانس بھجوا دیا، کیونکہ مسیحیوں کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ وہ اس تابوت کے ذریعے تمام جنگوں اور فتوحات پر فتح حاصل کر سکتے ہیں۔ آرک آف کووننٹ کی ایک ہسٹوریکل ڈاکومنٹ اوٹومن امپائر کی ایک کیپٹل شہر قسطنطنیہ میں یعنی آج کے استنبول سے ملتی ہے۔ بعض مصنفین نے یہ لکھا ہے کہ جب سال 1493 میں سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کیا تو انہیں اس بات کا علم ہوا کہ بعض لاطینیوں نے تابوت سکینہ کو آیا صوفیہ چرچ میں چھپا رکھا ہے، اور لہٰذا سلطان نے اس تابوت کو آیا صوفیہ کے ہی کسی مقدس اور خفیہ جگہ محفوظ کر دیا۔ اس مقام کی جانکاری صرف سلطان، اس کے قریبی دوستوں اور سفید داڑھی والوں کے پاس تھی۔ یہاں کے اس تابوت کے متعلق آخری عثمانی خلیفہ سلطان عبد الحمید، ان کو بھی اس بات کا علم تھا۔ اس صندوق کو حاصل کرنے کے لیے یہودیوں کے کئی افراد سلطان عبد الحمید کے پاس پہنچے اور استنبول کے نیچے کھدائی کی اجازت مانگی، لیکن سلطان عبد الحمید نے اس بات سے صاف انکار کر دیا۔ سلطان عبد الحمید نے اس تابوت کو دنیا سے چھپائے رکھا اور خلافت عثمانیہ کے خاتمے سے پہلے ہی اسے کسی جگہ محفوظ کر دیا۔ ترکی ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ آج تابوت سکینہ استنبول کے ہی کسی خفیہ مقام پر محفوظ ہے۔ تابوت سکینہ کی تمام تر دعوے دار لوکیشنز میں ایک نہایت عجیب و غریب لوکیشن بھی دعوے دار ہے، اور یہ مقام قدیم مصر کے فرعون ٹوٹن خامن کا مقبرہ ہے، جسے سال 1922 میں ڈسکور کیا گیا تھا۔ 2000 سالوں بعد جب آرکیولوجسٹ کی ٹیم نے اس مقبرے کے دروازے کو کھولا تو اس کمرے سے بے شمار خزانے اور کئی ممیز برآمد ہوئی، لیکن اس مقبرے کو کھولنے والے تمام لوگ کچھ ہی مہینوں میں پر اسرار موتیں مرے، اور لوگوں نے اس مقبرے کو منحوس ڈکلیئر کر دیا، جسے کرس آف فیرو کہا جاتا ہے۔ اس مقبرے کے اندر سے ملنے والے قیمتی خزانوں اور زیورات کے ساتھ ایک خوبصورت صندوق بھی ملا تھا جو بالکل تابوت سکینہ جیسا ہی تھا، اور تمام تر ریسرچرز کا یہ ماننا تھا کہ یہی تابوت سکینہ ہے جو جنگوں کے درمیان مصر پہنچ گیا تھا اور اس صندوق کے اندر کی چیزیں نکال لی گئی تھیں۔ سال 1925 میں جب جرمنی میں نازیوں کا عروج ہوا تو ہٹلر پوری دنیا میں آری نسل کی حکومت قائم کرنے کے لیے طرح طرح کے منصوبے بنانے لگا، لہٰذا ہٹلر نے بہت سارے افسانوی اور دیو ملائی چیزوں پر ریسرچ کرنے کے لیے ایک مخصوص ٹیم بنائی۔ کہتے ہیں کہ ہینری کی سربراہی میں ہٹلر نے 2 چیزوں کی کھوج کے لیے سال 1930 میں 2 آپریشن ٹیم کو روانہ کیا تھا، جن کا مقصد لو سٹی آف اٹلانٹس اور تابوت سکینہ کو تلاش کرنا تھا۔ نازیوں کی یہ کھوج کامیاب ہوئی یا نہیں، اس کے متعلق نازی ڈاکومنٹ خاموش ہے۔ اسلامی روایت کے مطابق تابوت سکینہ نبی آخری الزماں کی ایک نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ روایتوں کے مطابق بحر تبریہ سے امام مہدی علیہ السلام ان کے ذریعے تابوت سکینہ ظاہر ہوگا، یہاں تک کہ بیت المقدس میں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے سامنے اس تابوت کو اٹھا کر رکھ دیا جائے گا،
اور جب تمام تر یہودی اس تابوت کو دیکھیں گے تو چند لوگوں کے سوا تمام لوگ اسلام قبول کر لیں گے۔ پھر طالوت کی بادشاہت کی طرح یہ صندوق بھی حضرت امام مہدی علیہ السلام کی گواہی دے گا۔ آج تابوت سکینہ کی ریسرچ میں یہودی آرکیولوجسٹ فلسطین میں آرکیولوجسٹ کے نام پر کھدائی کر چکے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے بیت المقدس کے نیچے لمبی لمبی سرنگ اور غاریں کھودی ہیں، کیونکہ یہودیوں کا ماننا ہے کہ آج بھی تابوت سکینہ حضرت داؤد علیہ السلام کے محل کے ہی کہیں نیچے واقع ہے، جو حملے کے دوران تباہ ہو گیا تھا، لیکن اب تک یہ تابوت ان کے ہاتھ نہیں لگا۔ بلا شبہ تقریباً دنیا کی ہر قوم اس تابوت کو تلاش کرتی رہی ہے۔ اگر یہ تابوت کبھی حقیقتاً کھوج لیا گیا تھا تو آج دنیا پر حکومت کرنے والے لوگ اس تابوت کے مالک ہیں، اور اگر یہ تابوت آج بھی دنیا کے کسی خفیہ مقام پر چھپا ہے تو یقیناً جسے بھی یہ تابوت مستقبل میں ملتا ہے تو وہ دنیا کی طاقتور ترین قوم ہوگی۔